متحدہ میں پاکستان کے مستقل مندو منیر اکرم کا اقوام متحدہ میں پیس بلڈنگ فنڈ کے سالانہ اجلاس سے خطاب. کہا پاکستان اقوام متحدہ قیام امن فنڈ کو ہر ممکن طریقے سے بڑھانے کی حمایت کرتا ہے. یہ فنڈنگ ختم نہیں ہونی چاہیے. پیس بلڈنگ فنڈ کو کسی علاقے میں امن بحالی کے بعد آباد کاری کے لیے استعمال کرنا چاہیے. منیر اکرم کا یہ بھی کہنا تھا کہ قیام امن کے لیے مالی وسائل کی فراہمی میں متعلقہ ممالک کی ضروریات اور ترجیحات کو مد نظر رکھنا چاہیے. پاکستان کے حوالے سے منیر اکرم کا یہ کہنا تھا کہ اقوام متحدہ کے امن میں پاکستانی فوج نے قیام امن کے اقدامات کے ساتھ اکثر اپنے وسائل کا استعمال بھی کیا ہے. انہوں نے کہا کہ کسی ملک میں قیام امن کے لیے متعلقہ ملک کا معاشی اور مالی استحکام بہت ضروری ہے.